بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فقد قال الله تعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفقه ونفثه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى في مقام آخر: وعنده مفاتيح الغيب، وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها. ہر قسم کی تعریف و توصیف، کبریائی بڑائی، حمد و ثنا، بزرگی، عزت و جلال اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے لائق و زیبا ہیں، بعدہ تمام انبیاء پر، بالخصوص جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ان گنت و بے شمار درود و سلام ہو. اللہم صلی وسلم و بارک علی نبینا محمد. بزرگان دین، معلمات جامعہ، طالبات جامعہ، ایک اہم علمی مبحث، ایک علمی موضوع پر ہم گفتگو کریں گے. ویسے حالات کے اعتبار سے این آر سی پر ہو، سی اے اے کے جو حالات چل رہے ہیں ہندوستان میں، اس پر تو ہم نے پیرنٹس میٹنگ کے دوران تفصیل سے گفتگو کی تھی، تو میں سمجھتا ہوں وہ باتیں کافی ہیں. اب چونکہ چھٹی کے بعد طالبات کی واپسی ہوئی، اور آج کے اس جمعہ میں سرپرستوں کی تعداد اتنی زیادہ نہیں رہتی ہے، تو اس لیے میں نے سوچا کہ ایک علمی موضوع جو طالبات کے لیے کچھ مفید ہو سکتا ہے، اس پر جو ہے میں بات کروں. تو ہمارا عنوان صلاۃ الاستخارہ، استخارہ کے تعلق سے جو ہیں ہم بات کریں گے. محترم سامعین و سامعات، انسان کوئی بھی ہو، چاہے ہندو، مسلمان، کسی بھی مسلک کا، کسی بھی دھرم کا، ایک چیز ہوتی ہے، فطری بات ہوتی ہے کہ کوئی کام ہم کرتے ہیں تو اس میں سکسس ہو، یہ چیز ہر کوئی چاہتا ہے. اگر کوئی آدمی ایک نوکری پہ جاتا ہے، اس کا ارادہ یہی ہوتا ہے کہ اس سے مجھے نقصان نہ ہو. کوئی گاڑی خریدتا ہے تو اس کا یہی ارادہ ہوتا ہے کہ مجھے اس سے نقصان نہ ہو، فائدہ ہی پہنچے. اگر کوئی لڑکا لڑکی سے یا لڑکی لڑکے سے شادی جب کرتی ہے یا کرتا ہے، تو ان کا بھی یہی مقصد ہوتا ہے کہ ہمیں مستقبل میں نقصان نہ ہو، فائدہ ہی فائدہ ہو. ہر کوئی یہی چاہتا ہے. اب اس کے لیے لوگ کچھ ٹیسٹ کرتے ہیں. اب معلوم نہیں ہے، غیب کا علم کوئی نہیں جانتا اللہ کے سوا، مستقبل میں کیا ہوگا. اب کبھی سفر کو جانا ہے، مثال کے طور پر دلی، ممبئی وغیرہ کہیں سفر کے لیے نکلنا ہے، اب وہاں پر کام ہوگا کہ نہیں، فائدہ ہوگا کہ نقصان ہوگا، اب وہ جانتا نہیں ہے کوئی بھی انسان. اس کے لیے ایک تدبیر ہر ایک اپنے اپنے اعتبار سے کرتے ہیں.
مسلمانوں میں بھی ہیں، غیر مسلموں میں بھی ہیں، جاہلیت میں بھی اس طرح کے رسم و رواج تھے، کوئی فال نکالتا ہے، آج بھی کرتے ہیں بہت سارے لوگ. اب کچھ جاہلیت میں احادیث میں یہ چیزیں موجود ہیں، جاہلیت میں لوگ کیا کیا کرتے تھے، کچھ پرندہ اڑانا، اگر کہیں سفر کرنا ہے، کوئی کام کرنے جا رہے ہیں تو ایسی صورت میں پرندہ اڑاتے، سیدھے طرف گیا تو اچھا فال لیتے تھے، اچھائی ہوگی، بائیں طرف جاتا ہے تو برائی ہوگی، اس طرح. یا تیر پھینکنا، فلاں جگہ اگر وہ پہنچتا ہے تو اچھا ہوگا، فلاں جگہ پہنچتا ہے تو برا ہوگا، یا اس طرح سے کچھ عقائد تھے. آج بھی آپ دیکھے ہوں گے بعض لوگ راستے میں نکلتے ہیں، کالی بلی آڑا آ گئی تو کام نہیں ہوتا ہے، پیچھے آ جاتے ہیں، یا فلاں چیز ہو گئی تو کام نہیں ہوگا اس لیے پیچھے آ جاتے ہیں. اس طرح کے جو مختلف عقائد لوگوں کے اندر پائے جاتے ہیں، خود مسلمانوں میں بھی اس طرح کے غلط عقائد پائے جاتے ہیں، اور غیر مسلموں میں تو ہے ہی، اور زمانے جاہلیت میں بھی ایسی چیزیں پائی جاتی تھیں. اب ظاہر سی بات ہے، انسان فطری طور پر مجبور ہے، جاننا چاہتا ہے مستقبل میں کیا ہوگا، کیا شریعت اسلامیہ نے اس کے لیے کوئی راستہ بتایا ہے کہ مستقبل میں ہم جو گاڑی خرید رہے ہیں، یا ہماری بچی کی جو شادی کر رہے ہیں، جس نوکری پر ہم جا رہے ہیں، اس میں اچھائی ہے کہ برائی ہے، اس کو جاننے پڑتال کرنے کے لیے کوئی راستہ ہے؟ تو شریعت نے جو چیز ہمیں سکھائی وہ صلاۃ الاستخارہ، نماز استخارہ، یہ مشروع عمل ہے، شریعت نے اس کو مشروع قرار دیا، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، صحیح بخاری مسلم وغیرہ میں احادیث موجود ہیں. تردد جس میں ہوتا ہے، یعنی اس میں بھلائی ہے کہ برائی ہے، دونوں چیزیں ہو سکتی ہیں، خیر بھی شر بھی، تو اس میں خیر کے پہلو کو ہم غالب کرنا چاہتے ہیں، یعنی اچھائی ہو تو ہی ہم آگے بڑھنا ہے، برائی ہے تو ہم بچ جانا ہے، تو ایسی صورت میں اللہ تعالیٰ سے مشورہ کرنا ہے، خیر طلب کرنا ہے، یہ بہت بہترین نسخہ مسلمانوں کے لیے شریعت اسلامیہ نے دیا ہے. افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ اس سنت کو بہت سارے لوگ بھلا دیے ہیں. شاذ و نادر جو علمی طبقہ ہے، کچھ علماء، کچھ طلباء و طالبات اس کا اہتمام کرتے ہیں، اس کے علاوہ سب لوگ بھول گئے ہیں، عوام کو تو اس کا علم ہی نہیں ہے، عوام جانتے نہیں ہیں اس کو کیسے کرنا ہے، شادی بیاہ کے تعلق سے، اب بچی کو شادی کرنا ہے، بچے کی شادی کرنا ہے تو پوچھ لیتے ہیں، اب ہماری لڑکی کے لیے آپ کے گاؤں سے بچے کا رشتہ آیا ہے، وہ بچہ کیسا ہے، یہ استشارہ ہے، مشورہ لینا، یہ چیز بھی شریعت میں جائز ہے اور اس کی بھی ترغیب دلائی گئی ہے، لیکن استخارہ، یہ ڈائریکٹ اللہ تعالیٰ کی طرف اپنے معاملے کو سپرد کرنا. چلیے ہم اس موضوع پر بات کرتے ہیں، کچھ مباحث ہیں. پہلی چیز، استخارہ کی تعریف کیا ہے؟ یہ موضوع جیسا کہ میں نے کہا طالبات کے لیے خاص کر یہ علمی موضوع ہے، تو طالبات سب اور بلکہ تمام ہی لوگوں سے گزارش ہے کہ بغور سماعت کریں. استخارہ کی تعریف کیا ہے؟ لغت میں، ڈکشنری میں اگر دیکھیں استخارہ کے لفظ کو، تو طلب الخیرت فی الشیء، لغتن الاستخارۃ لغتن طلب الخیرت فی الشیء، کسی بھی چیز میں بھلائی کو طلب کرنا، کسی چیز میں اچھائی کو ڈھونڈنا، طلب کرنا. اصطلاحی تعریف کیا ہے؟ طلب الاختیار، اچھی چیز کو چاہنا، خیر کو طلب کرنا. اے طلب صرف الہمت لما هو المختار عند اللہ والاولى بالصلاۃ او الدعاء الوارد فی الاستخارہ، اپنے آپ کو یعنی اپنی ہمت کو صرف کرنا، یعنی محنت کرنا، اللہ تعالیٰ کے پاس فلاں معاملے میں خیر کیا ہے اس کو جاننے کے لیے، اللہ کے پاس پسندیدہ چیز کیا ہے اس کو جاننے کے لیے نماز پڑھنا، اور اس کے تعلق سے جو خاص دعا آئی ہے اس دعا کو پڑھنا، یہ استخارہ کہلاتا ہے. اب اس کا حکم کیا ہے؟ حکم کا مطلب، جیسے کچھ نمازیں فرض ہیں، کچھ سنت ہیں، یا سنت اور نفل الگ الگ کہتے ہیں بعض لوگ، کچھ جو ہیں مستحب ہیں، کچھ اعمال مکروہ ہیں، کچھ اعمال حرام ہیں، یہ احکام تکلیفی الخمسہ، پانچ تکلیفی احکام ہیں شریعت میں، طالبات جانتی ہیں. اس کا حکم کیا ہے؟ اس نماز کا، نماز استخارہ کا، کیا یہ نماز واجب ہے؟ کیا یہ نماز مکروہ ہے؟ وغیرہ وغیرہ. اب جیسے صلاۃ التسبیح وغیرہ، جس کے بارے میں بعض لوگ کہتے ہیں کہ یہ سنت ہے، بعض لوگ کہتے ہیں مکروہ ہے، کیونکہ
किसी सही हदीस से साबित नहीं है, कुछ ज़ईफ़ हदीसों से साबित है, नहीं पढ़ना चाहिए। अब ये सलातुल इस्तिखारा, इसके बारे में क्या कहते हैं? अहले इल्म का इजमा है। इजमा का मतलब तमाम मजहब के, तमाम मसलकों के उलमा का इस बात पर इत्तेफाक है कि ये नमाज पढ़ना सुन्नत है, ये नमाज सुन्नत है। सही बुखारी में हदीस मौजूद है, मैं सही बुखारी की हदीस बतौर दलील आपके सामने पेश कर रहा हूँ। जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु अन्हु हदीस के रावी हैं, कहते हैं काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लंबी हदीस है, दुआ इसमें शामिल है, आप लोग गौर से सुने। كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمنا الاستخارة في الأمور كلها كما يعلمنا السورة من القرآن। جابر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم کو تمام معاملات میں استخارہ کرنا سکھاتے تھے۔ يعلمنا الاستخارة في الأمور كلها كما يعلمنا السورة من القرآن، کیسا سکھاتے تھے؟ جیسے قرآن کی ایک سورت یاد کرا رہے ہیں، उस अंदाज से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्तिखारा का तरीक़ा, उसकी दुआ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम याद करवाते थे। तो इससे मालूम होता है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस कदर इस नमाज का एहतमाम करते थे और सहाबा किराम किस कदर इसका एहतमाम करते थे। यानी जिस तरह कुरान की सूरत को अहमियत देते हैं, वैसे इस नमाज की भी, इस्तिखारा की भी अहमियत है। एक चीज़ बाज़ अहले इल्म ने इसमें यह जिक्र किया है, फिल उमूरी कुल्लिहा, तमाम उमूर में, हर अम्र में, हर मामले में जो है इस्तिखारा करना, ज़कात देना है तो इस्तिखारा, नमाज पढ़ना है तो इस्तिखारा, ऐसा नहीं है। तो यहाँ उमूम कहकर खुसूस मुराद लिया गया है। अल आम उरीद बिहिल खुसूस, एक फिक्ही कायदा है जो बड़ी जमात में तालिबात पढ़ती हैं, उनको मालूम होगा कि कभी आम कहकर खास मुराद लिया जाता है। यहाँ पर आम कहा गया यानी तमाम मामलात में इस्तिखारा करना, तमाम मामलात में नहीं बल्कि खास मामलात में इस्तिखारा करना। अब किन चीज़ों में करना है, किन चीज़ों में नहीं करना है, इंशाअल्लाह तफसील ये हदीस के बाद मैं जिक्र करूँगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमको इस्तिखारा सिखाते थे, और कमा युअल्लिमुना सूरत मिन अल-कुरान यकूलू, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये कहते थे, ये दुआ पढ़ते थे, ये दुआ सिखाते थे। क्या है? इज़ा हम्मा अहदुकुम बिल अम्र फलयरका रकअतैन मिन गैर अल-फरीदा थुम्मा लियकुल, जब तुम में का कोई किसी मामले को करना चाहे, कोई काम करना चाहे, तो इदा हम अहदुकुम बिल अम्री, तुम में का कोई किसी काम का इरादा करे, तो इस टुकड़े से अहले इल्म ने इस्तिदलाल करके बताया है, इदा हम्मा का इतलाक जो है दिल से होता है, जब तुम्हारे किसी के दिल में किसी काम का इरादा पैदा हो तो उस वक्त इस्तिखारा करना चाहिए। तो इस्तिखारा का वक्त कब है? जब दिल में इरादा पैदा होता है। अब हमारी लड़की की शादी फला लड़के से करना है, अभी बात आगे नहीं बढ़ी, तफसीलात में गए नहीं, दिल में इरादा पैदा होते ही इस्तिखारा करना चाहिए। तो अव्वले वहला में, अव्वले वक्त में इस्तिखारा करना चाहिए, यह हदीस से इस्तदलाल करके अहले इल्म ने बताया है। तो इदा हम अहदुकुम बिल अम्री फलयरका रकअतैन मिन गैर अल-फरीदा, जब तुम में का कोई किसी मामले को करना चाहे, इरादा दिल में पैदा हो जाए, तो दो रकात नमाज पढ़ो, फरीजा के अलावा, फर्ज नमाजों के अलावा दो रकात नमाज पढ़ो, थुम्म लियकुल, फिर उसके बाद ये दुआ पढ़ना चाहिए। वो दुआ क्या है? अल्लाहुम्मा इन्नी अस्तखीरुका बिइल्मिका व अस्तगदिरुका, हर मुसलमान को ये दुआ याद होना चाहिए, क्योंकि ये बहुत बड़ा ट्रीटमेंट है, बहुत बड़ा इलाज है, बहुत बड़ा इलाज है। क्योंकि हर कोई इंसान चाहता है कि अपनी जिंदगी में सक्सेस हो, अपनी जिंदगी के हर मामले, कौन चाहता है कि मैं फेल हो जाऊं, कौन ये चाहेगा कि मैं कार खरीदूं और वो कार एक्सीडेंट होके मैं मर जाऊं, कौन चाहेगा? कौन चाहेगा कि मेरी बच्ची की शादी फलां के साथ हो जाए और दोनों लड़के मर जाए? कोई नहीं चाहेगा। हर कोई चाहता है कि जो भी काम हम करते हैं उसमें सक्सेस हो। उसमें सक्सेस देखने के लिए अगर आप चाहते हैं तो ये सबसे बेहतरीन इलाज है जो शरीयत ने हमको सिखाया है, और इस दुआ को हर मुसलमान को याद होना चाहिए। सही बुखारी की रिवायत, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं वो दुआ, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्तखीरुका बिइल्मिका व अस्तगदिरुका बिकुदरतिका व अस्अलुका मिन फज़लिकल अज़ीम फइन्नका तक़दिरु वला अक़दिर व तअलमु वला अअलम व अंता अल्लामुल गुयूब। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्तखीरुका बिइल्मिक, ऐ अल्लाह मैं तुझसे, मैं तर्जमा कर रहा हूँ, ऐ अल्लाह मैं तुझसे तेरे इल्म के जरिए से खैर तलब करता हूँ। क्या बेहतरीन माना है इस दुआ का, माना आप गौर कीजिए, माने पर आपको अंदाजा होगा कि इसमें कितने बेहतरीन मानी पाए जाते हैं। ऐ अल्लाह मैं तेरे इल्म के जरिए से खैर तलब करता हूँ, और वह अस्तकदिरु का भी कुदरती का, ऐ अल्लाह मैं तेरी कुदरत के जरिए से मैं खुद ताकत तलब करता हूँ, मुझे ताकत नहीं है कोई काम करने का, तू अगर ताकत देगा तो मैं
काम कर सकता हूँ, मैं कुदरत रखता हूँ, तू अगर ताकत दे कुदरत दे तो। वह असअलुका मिन फजलिकल अजीम, ऐ अल्लाह तेरा जो बड़ा फजल अजीम है, मैं तेरे फजल अजीम से मैं सवाल करता हूँ, अल्लाह तेरा फजल मुझे अता कर। फइन्नका तक़दिर वला अक़दिर, इसमें बंदे का एतराब देखिए, फइन्नका तक़दिर वला अक़दिर, ऐ अल्लाह तू कुदरत रखता है मैं नहीं रखता हूँ, तू कुदरत रखता है मैं नहीं रखता हूँ, इसमें एतराब बंदा बंदे की आजिजी बंदा रब के पास बता रहा है, अल्लाह मेरे पास कुदरत नहीं है, तू ही सब पर कुदरत रखने वाला है। वह तअलम वला अअलम, अल्लाह तू जानता है मैं नहीं जानता हूँ, तेरे पास इल्म है मेरे पास इल्म नहीं है। वह अंत अल्लामुल गुयूब, अल्लाह तू गैब की चीजों को, जो चीजें पोशीदा है उसको भी पूरी तरह अच्छी तरह तू जानने वाला, अल्लाह का लफ्ज इस्तेमाल किया गया, बहुत ज्यादा जानने वाला है, बारीक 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 चीजों को भी लतीफुल खबीर कहा गया कुरान में, बारीक बीन है, बारीक बारीक चीजों को जानने वाला, भेदों को जानने वाला। अल्लाहुम्मा इन कुंत तअलम, देखो अल्लाहुम्मा इन कुंत तअलम अन्न हाज़ल अम्र खैरुन ली फी दीनी व मआशी व आक़िबति अम्री अव क़ाल आजिल अम्री व आजिलिही फ़क़दुरहु ली व यस्सिरहु ली थुम्मा बारिक ली फीह। ये एतराफ करने के बाद इस दुआ में अल्लाह के सामने अपनी आजिजी बताने के बाद, मैं कुछ नहीं जानता तू ही जानता है, मैं कुदरत कुछ नहीं रखता तू ही रखता है, उसके बाद बंदा कहता है अल्लाहुम्मा इन कुंत तअलम अन्न हाज़ल अम्र खैरुन ली, ऐ अल्लाह अगर तू जानता है कि ये जो मामला है, ये जो मामला, जो भी मामला होगा उस मामले का जिक्र करना है, यानी मेरी बच्ची की शादी का मामला, मेरी नौकरी का मामला, मेरे फला यूनिवर्सिटी में दाखिले का मामला, या फला दिल्ली मुंबई के सफर का मामला, जो भी मामला है उसका जिक्र करना, ऐ अल्लाह अगर तू जानता है कि मेरा ये मामला, मेरा सफर करना, मेरा फला चीज, खैरुन ली फी दीनी व मआशी व आक़िबति अमरी, अगर तू जानता है कि मेरे दीन और मेरे दुनिया दोनों एतबार से ये मामला मेरे लिए बेहतर है, तो तू मुझे उसकी कुदरत दे और उसके लिए आसानियां पैदा कर। क्या बेहतरीन माना, मैं फला जमीन खरीद रहा हूं, ऐ अल्लाह इसमें भलाई है बुराई है मैं नहीं जानता, तू ही जानता है, इसमें खरीदने में मेरे लिए भलाई है, तो अल्लाह ये मामला मेरे लिए आसान कर दे, मुझे ताकत दे और मामले को आसान कर दे। और आगे क्या है, थुम्मा बारिक ली फीही, सिर्फ आसान मत कर बल्कि उसमें बरकत भी दे, उसमें बरकत भी अता कर। अल्लाहुम्मा व इन कुंत तअलम अन्न हाज़ल अम्र शर्रुन ली फी दीनी व मआशी व आक़िबति अम्री, ऐ अल्लाह अगर तू जानता है कि ये चीज, फला चीज खरीदना या फला जो काम मैं कर रहा हूं, वो काम मेरे दीन में, मेरे आकिबत में, यानी आखिरत के मामले में, दीन और दुनिया के मामले में अगर वो मेरे लिए बुरा है, तो ऐ अल्लाह फसरिफ अन्नी वसरिफनी अन्हु वअख्दुल खैरा हैज़ कान, तो तू मुझे उस काम से दूर कर दे और उस काम को मुझसे दूर कर दे, मुझे उससे दूर कर, उसे मुझसे दूर कर, अगर वो चीज मेरे लिए खैर नहीं है, तो शादी ब्याह का मामला, रिश्ता जो हो रहा है अगर इसमें भलाई नहीं है, अल्लाह हमको दूर कर दे। उसके बाद वक्दुर लियल खैरा है सुकाना थुम्म अर्दनी भी, और मेरे लिए भलाई जहां पर भी रखी हुई हो वहां तक मेरी मुझे कुदरत अता कर। बेहतरीन माना, यानी मेरे लिए अगर यहां खैर नहीं है, कहां खैर है, तो मुझे वो कुदरत अता कर। थुम्म अर्दनी भी, बाद रिवायतों में तुम रद्द देनी भी, तू मुझे उससे राजी भी कर दे, जो खैर तू जहां पर रखा है, हालांकि जाहिर में वो मुझे बुरा लग रहा है, उसी में मेरे लिए खैर है, तो तू मुझसे, मुझे वहां तक पहुंचा कुदरत दे, उसके बाद मुझे उससे राजी भी कर दे। वो युसम्मी हाजतहू, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां पर अपनी हाजत को जिक्र करते थे, मतलब क्या करना है उस काम का जिक्र करना। तो ये दुआ है जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है, इस्तिखारा की। ये इसमें हिकमत क्या है, हिकमत, इसकी हिकमत हमारे मामले को अल्लाह के सुपुर्द कर देना, अल्लाह ताला ही जानने वाला है, अल्लाह जो बेहतर करेगा हम उस पर राजी हैं, दुनियावी मामला और उखरवी मामला दोनों अल्लाह के सुपुर्द कर देना। अब आइए, ये इस्तिखारा की नमाज कब पढ़ना है, तो जैसा कि मैंने बताया हर चीज में इस्तिखारा नहीं करेंगे, अगर कोई मिसाल के तौर पर ईद की नमाज को जाना है, अब ईद की नमाज को जाने के वास्ते इस्तिखारा कर रहे हैं, जाना कि नहीं है, बोलिए ज़कात निकालना है आपको, अब आपके पास लाख रुपए हैं, लाख रुपए में 2500 ज़कात निकालना, अब वो 2500 ज़कात निकालने के वास्ते इस्तिखारा करेंगे, अल्लाह तौफीक दिया तो निकाल दो, नहीं तो नहीं,
ये नहीं चलेगा। तो किस में इस्तखारा करना है? फिल उमूर अल्लती ला यदरी अल अब्दु वजह सवाब फीहा, जिसमें हकीकत उसके सवाब को, मतलब उसमें अच्छाई या बुराई दो चीजें जो होती हैं वो दो चीजें वादे ना हो, उस वक्त जो है इस्तखारा करना है। अब जकात निकालना वाजिब है, जरूरी है और सवाब का काम है, उसमें तो शक नहीं है, तो ये ऐसी सूरत में जो है जकात इस्तखारा नहीं है। और इसी तरह नमाज, कोई नमाज पढ़ने के लिए तरावी पढ़ना है, 8 रकात तरावी पढ़ने के लिए पहले इस्तखारा कर ले तो मुझे जो है ख्वाब आया तो जा, तो नहीं तो नहीं। रोजा रखने के लिए जो है रमजान के 30 रोजे रखना है, अब पहले मैं शाबान में इस्तखारा कर लूंगा, तौफीक हुई तो रखूं, नहीं तो नहीं, ऐसा नहीं चलेगा। इस्तखारा ऐसी चीज में जिसमें खैर और शर समझ में नहीं आता हो, अब रोजा रखना खैर की बात है और ये वाजिब है, उसमें तो रखना ही है ला महाल, तो इसमें इस्तखारा जायज नहीं है। और इसी तरह जो है, अब मिसाल के तौर पर एक चीज फर्ज होने के बावजूद उससे ताल्लुक रखने वाली चीज से कर सकते हैं, हज है। हज के बारे में मैं हज करूं कि नहीं इस्तखारा नहीं कर सकते, जायज नहीं है। हज करना है कि नहीं है उसमें नहीं कर सकते। अलबत्ता सफर के लिए मिसाल के तौर पर आप पर हज फर्ज हो गया, इस साल जाने में भलाई है या अगले साल जाने में, अब इस साल मिसाल के तौर पर वहां हालात खराब हैं, कुछ हालात ऐसे हो गए कि हिंदुस्तानियों को जाने नहीं दिया जा रहा, इस तरह अल्लाह ना करे, तो अगर ऐसा मामला है, सफर का खौफ है, तब इस्तखारा कर सकते हैं। और इसी तरह किसी को साथ ले जाना है, मेरे फला भाई को या फला दोस्त को साथ ले जाना, उसको साथ ले जाना या इसको साथ ले जाना, इसको साथ ले जाने में भलाई है कि नहीं है, ऐसे चीज में इस्तखारा कर सकते हैं, लेकिन बिजाती ही हज करना है नहीं है, इसमें इस्तखारा नहीं कर सकते हैं, क्योंकि ये वाजिब है। मंदूब चीज जो मुस्तहब है उसमें भी नहीं कर सकते हैं, जैसे ईद की नमाज वगैरह मुस्तहब करा दिया, हुक्म जो बताया जाता है मुस्तहब है, सुन्नत मुअक्कदा। अलबत्ता कभी दो चीजें अगर टकराती हैं, ये करना है कि वो करना है, अब आपके पास 10,000 रुपये हैं, आप आपके दो भाई हैं, दो भाइयों में से किसी को देना चाहते हैं, दोनों मजबूर हैं, दोनों भाई हैं, अब किसको देना है? तहरुज है, दोनों को देना सवाब का काम है, किसको देना है? आप इस्तखारा कर सकते हैं। अब एक और मिसाल, आप दाखिला ले रहे हैं, अब जामिया इस्लामिया मदीना यूनिवर्सिटी में अगर किसी का दाखिला हुआ, वहां दो कुल्लिये, कुल्लियतुल शरिया है, कुल्लियतुल हदीस, कई कुल्लियात हैं, मैं दो मिसाल दे रहा हूं, फिक्र में जाना है, हदीस में जाना है, कौन सा सब्जेक्ट आपके लिए आसान होगा? दोनों भी मुस्तहब है, दोनों का इल्म हासिल, बल्कि इल्म हासिल करना फर्ज किफाया भी बाद ने कहा है, फिलहाल ये तखसुस जो है मुस्तहब है, तो दोनों में से किसको लिया जाए, इसमें इस्तखारा किया जा सकता है। इसके अलावा जो बहरहाल जो शर मारूफ है उसमें भी इस्तखारा नहीं कर सकते हैं। अब कोई आदमी मुझे फलां को कत्ल करना है, उस पर इस्तखारा करेंगे, इस्तखारा करके मुझे ख्वाब आ गया या दिल को तसल्ली होगी तो मार दूंगा, नहीं तो छोड़ दूंगा, इसमें भी इस्तखारा नहीं है। इस तरह के हराम चीजों में शराब पीने के लिए कोई इस्तखारा कर रहा है, जिना करने के लिए इस्तखारा कर रहा है, नऊज़ु बिल्लाह, तो ये दुरुस्त नहीं है। कोई कोई जो है घर में दरार डालने के लिए भाभी को भैया को लड़ा देंगे, इस्तखारा करेंगे, अगर अच्छा ख्वाब आया तो या तसल्ली होगी तो दिल में, दोनों को लड़ाएंगे नहीं तो छोड़ देंगे, ऐसा भी जो है मुमकिन है, कुछ करते होंगे कुछ लोग, अल्लाह आलम, अगर ऐसा करते हैं तो भी हराम है, ये भी दुरुस्त नहीं है, ये जायज नहीं है, क्योंकि शर मारूफ है, शर मारूफ खैर मारूफ में इस्तखारा नहीं है, जिसमें शर भी मारूफ नहीं खैर भी मारूफ नहीं, इसमें शर है खैर है मालूम नहीं है, उसमें इस्तखारा कर सकते हैं। मुबाह चीजों, यानी मुबाह जितने भी, यानी मुबाह का मतलब यह है कि करना नहीं करना दोनों बराबर है उसका हुक्म, तो उसमें इस्तखारा बिल्कुल जायज है, सुन्नत है। जैसे मैंने कुछ दरमियान में मिसालें दी, रिश्ते के ताल्लुक से लड़की का रिश्ता जो है, आपका आपकी लड़की का रिश्ता किसी से हो रहा है, आपके दिल में फलाम के बेटे से जो है शादी करवा देंगे, आपके दिल में ख्याल आया, आप इस्तखारा कर ले, तो ये जायज है। कोई दुकान आपको खोलना है, अब वहां खैर होगा शर होगा मालूम नहीं है, आप इस्तखारा कर सकते हैं। या जमीन खरीद रहे हैं, या सफर में जा रहे हैं, कोई नौकरी पर जा रहे हैं, या कुछ काम कर रहे हैं, जमीन में बोर डाल रहे हैं, अब उसे पानी आएगा कि नहीं आएगा, जमीन में पानी है कि नहीं है खेती बाड़ी के लिए, तो इसमें इस्तखारा कर सकते हैं।
अब इस्तखारा कब करना है, जैसा मैंने दौरान में बताया कि जब दिल में इरादा पैदा होता है उसी वक्त इस्तखारा कर लेना चाहिए, अजम हो जाने के बाद। अब पूरा शादी तय हो गई, तारीख भी तय हो गई, उसके बाद इस्तखारा कर दो मैंने तो नहीं चलेगा। शादी की डेट भी तय कर दिए उसके बाद बोल रहे हैं इस्तखारा करते हैं, ये दुरुस्त नहीं है। उसके बाद एक और चीज, इसमें क्या पढ़ना चाहिए, इस्तखारा में कौन सी सूरतें पढ़ना है। बाज़ अहले में इमाम नववी वगैरह ने जिक्र किया है सूरह काफिरून, सूरह इखलास, कुल या अय्युहल काफिरून, कुल हुवल्लाहु अहद, दो रकात में। अब ये जो नमाज है आम नमाज, ऐसा आप ना समझेंगे जैसे सूरज ग्रहण की नमाज होती है या लोग जो सलातुत तस्बीह वगैरह जो कुछ बूढ़ों में आम है, अब उस तरह की वो चीजें नहीं है। ये आम नमाज जैसे दो रकात, अब मस्जिद में आने के बाद जैसे पढ़ते हैं दो रकात नमाज, आम नमाज दो रकात नमाज पढ़ना है बस। अब इसमें क्या पढ़ना है, पहली रकात में कुल या अय्युहल काफिरून, दूसरी रकात में कुल हुवल्लाहु अहद, ये पढ़ना है कहते हैं बाज उलमा, जैसे इमाम नववी हैं। बाज लोग क्या कहते हैं, कुछ ऐसी आयतें जिसमें खैर का लफ्ज है, अल्लाह ताला चुनता है, अल्लाह ताला इख्तियार करता है, ऐसी आयतें कुरान में मौजूद हैं। मिसाल देता हूं मैं, वरब्बुका यखलुकु मा यशाउ व यख्तार, وَرَبُّكَ يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ وَيَخْتَارُ, اور ایک آیت ہے وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَن يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ, اس طرح کی جو آیات ہیں ویسی آیتیں دونوں رکعتوں میں پڑھنا چاہیے بعض علماء کہتے ہیں, لیکن راجح قول اور صحیح بات یہ ہے کہ کوئی قید نہیں ہے, کوئی بھی آیت پڑھ سکتے ہیں, کوئی بھی آیت جو ہے کوئی بھی سورت پڑھ سکتے ہیں۔ کسی صحیح حدیث سے اس کا ثبوت نہیں ملتا کہ سورہ اخلاص یا سورہ کافرون ہی پڑھنا چاہیے, کچھ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ ایک اور مسئلہ, دعا کب کرنا چاہیے, دو رکعت نماز تو پڑھ رہے ہیں, اب دعا کیا نماز کے اندر سجدے میں کرنا, تشہد میں بیٹھے رہتے ہیں جب کرنا, سلام پھیرنے کے بعد کرنا چاہیے, یہ بھی ایک مسئلہ ہے۔ تو جمہور اہل علم کا کہنا ہے کہ نماز ہونے کے بعد, سلام پھیرنے کے بعد ہاتھ اٹھا کر دعا کرنا چاہیے, استخارہ کی جو دعا ہے سلام پھیرنے کے بعد کرنا چاہیے۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کا کہنا ہے قبل السلام بعد السلام دونوں کر سکتے ہیں, سلام پھیرنے سے پہلے تشہد میں جب بیٹھے رہتے ہیں تب بھی کر سکتے ہیں اور سلام پھیر دینے کے بعد بھی کر سکتے ہیں۔ اب ظاہر سی بات ہے سلام پھیرنے سے پہلے اگر کر رہے ہیں ہاتھ اٹھانا نہیں چاہیے تشہد کی حالت میں, جو جیسے اللہم انی ظلمت نفسی یا دوسری جو دعائیں تشہد میں پڑھتے ہیں ویسے ہی وہ دعا بھی پڑھ لینا چاہیے۔ یہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کا قول ہے, اور شیخ ابن عثیمین رحمہ اللہ اور دیگر اہل علم کے کہنے کے مطابق یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ راجے اور افضل یہ ہے کہ سلام سے پہلے ہی پڑھا جائے۔ بعض اہل علم نے یہ بھی کہا ہے سجدے کی حالت میں, کیونکہ بعض روایتوں میں یہ کہا گیا ہے کہ فَأَكْثِرُوا فِيهِ فِي الدُّعَا, انسان بندہ سجدے کی حالت میں اپنے رب سے بہت زیادہ قریب ہوتا ہے, اس لیے زیادہ سے زیادہ دعا کرو سجدے میں۔ تو اس لیے اللہ کے قریب جب ہوتے ہیں سجدے کی حالت میں اس وقت یہ دعا کرنا چاہیے, سجدے کی حالت میں بھلے وقت کچھ لگ جائے, لمبا سجدہ ہو جائے, لیکن یہ دعا کر لینا چاہیے اس وقت, یہ زیادہ بہتر ہے بعض اہل علم کہتے ہیں۔ تو بعض لوگ تو کہتے ہیں کہ سلام سے پہلے کرنا چاہیے, تو اکثر نے جو افضل قرار دیا ہے راجح قرار دیا ہے وہ سلام پھیرنے سے پہلے ہی کر لینا چاہیے, لیکن جیسا کہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کا قول میں نے ذکر کیا کہ کبھی بھی کر سکتے ہیں سلام پھیرنے کے بعد بھی پہلے بھی, کسی صحیح حدیث سے اس کا ثبوت نہیں ملتا کہ اسی وقت کرنا چاہیے, لیکن بعض روایتوں سے جو اب جو حدیث میں نے آپ کے سامنے پڑھی اس حدیث میں جو یہ بتایا گیا کہ ثم کا لفظ جو آیا ہے ثم یقل ثم لیقل, دو رکعت فریضہ کے علاوہ پڑھے, فرض نمازوں کے علاوہ دو رکعت پڑھے ثم لیقل, تو ثم کے لفظ سے استدلال کر کے بعض اہل علم کہتے ہیں کہ یہ جو ہے فریضہ کے علاوہ جو سلام پھیرنے کے بعد, سلام پھیرنے کے بعد ہونا چاہیے بعض کہتے ہیں, لیکن جیسا میں نے کہا بعد اور پہلے دونوں کر سکتے ہیں۔ ایک اور چیز جو عام لوگوں میں عام ہے کہ استخارہ کرنے کے بعد خواب آیا تو ہی عمل کرنا چاہیے, اکثر عوام میں آپ نے دیکھا ہوگا اہل حدیث یا غیر اہل حدیث جو بھی مسلمان ہیں جو استخارہ کو جانتے ہیں, استخارہ کو جو لوگ جانتے ہیں ان سے آپ نے سنا ہوگا میں استخارہ کیا ہوں یا کی ہوں خواب میں کچھ بھی نظر نہیں آیا, ایسا کچھ لوگ بولتے ہیں۔ خواب کا نظر آنا ضروری نہیں ہے, استخارہ کے بعد خواب کا نظر آنا ضروری نہیں ہے, یہ ذہن میں رکھ لیں۔
البتہ بعض لوگوں کو نظر آ سکتا ہے اللہ تعالیٰ چاہے تو خواب میں جو کام کر رہے ہیں, شادی کے بارے میں خواب سوچتے ہیں تو شادی کے بعد کی اچھی زندگی کچھ نظر آتی ہوگی, کوئی بچی جو ہے رشتے کے بارے میں اس کی شادی کسی سے ہو رہی ہے, وہ رشتہ ہونے کے وقت جو ہے استخارہ کرتی ہے, اس کو خواب میں اچھی زندگی نظر آتی ہو, کوئی اشارہ ملتا ہو, خیر جو ہے ہو سکتا ہے, لیکن ضروری نہیں ہے خواب نظر آئے, ضروری نہیں ہے, انشراح صدر کافی ہے. ابن تیمیہ رحمہ اللہ, شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کا کہنا ہے کہ استخارہ کے بعد انشراح صدر جب ہو جاتا ہے, دل کو جو اطمینان ہو جائے وہ کرنا ہے. ایک چیز خریدنے کے بارے میں آپ نے استخارہ کیا, زمین خریدنا ہے, استخارہ کیے, آپ کو تردد تھا 10 لاکھ روپے میں وہ زمین جو ہے دے رہے ہیں, ایک ریئل اسٹیٹ میں کوئی کاروبار کرنے والا خریدتا ہے تو لینا ہے کہ نہیں ہے. اب ہو سکتا ہے آپ لے لیے تو وہاں ریلوے ٹریک آ جائے گی, آپ کی زمین جو ہے نقصان میں پڑ جائے گی, یا یہ بھی ممکن ہے بہت بڑا بازار وہاں بن جائے اور آپ کی 10 لاکھ کی زمین جو ہے 10 کروڑ بن جائے, یہ بھی ممکن ہے, لیکن نہیں جانتے, اللہ ہی بہتر جانتا ہے. تو استخارہ وہاں پر کریں گے, لیکن آپ کو کیا خواب میں نظر آنا ضروری نہیں ہے, شرح صدر ہو جائے, تسلی ہوگی, ہاں یہاں لینے میں دل بول رہا ہے کہ لے لینا چاہیے تو اس وقت لے لینا چاہیے, تو یہ شرح صدر کافی ہے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کا کہنا ہے, ما ندم من استخار الخالق وشاور المخلوقین وثبت فی امره, جو آدمی استخارہ کرے اور مخلوق سے یعنی لوگوں سے مشورہ بھی کرے اور اپنے معاملے کو آگے بڑھائے, وہ کبھی شرمندہ نہیں ہوگا, ندامت اس کو کبھی نہیں ہوگی, وہ لوگ وہ آدمی کامیاب رہے گا, اس کو نقصان نہیں ہوگا. ایک اور بات, عموماً استخارہ کے تعلق سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ عشاء کے بعد استخارہ کر کے سو جانا چاہیے. بعض لوگوں کو میں نے پرانے زمانے میں یعنی کچھ لوگوں کو پرانے زمانے کے لوگوں کو یہ بھی سنا, استخارہ عشاء کے بعد استخارہ کرنا, اس کے بعد کسی سے بات نہیں کرنا, سیدھے ہاتھ کو جو ہے کلے کے نیچے رکھ لے سو جانا, تب خواب میں آتا بول کے کچھ لوگ اس طرح کی چیزیں معروف ہیں, یہ درست نہیں ہے, یہ صحیح نہیں ہے. استخارہ کے لیے کوئی وقت خاص نہیں ہے, منہی اوقات کے علاوہ کبھی بھی استخارہ کر سکتے ہیں, منہی اوقات کے علاوہ کبھی بھی استخارہ کر سکتے ہیں, خاص کر دعا کی قبولیت کے جو اوقات ہیں اس میں کرنا بہتر ہے, جیسے اذان اور اقامت کے درمیان 5 نمازوں کے, کبھی بھی فجر ظہر عصر مغرب عشاء, کبھی بھی جو ہے اذان اقامت کے درمیان, بارش کے نازل ہونے کے وقت, یا رات کے آخری حصے میں تہجد کے موقع پر, تو اس کے علاوہ جو بھی دعا کی قبولیت کے اوقات ہیں اس میں کرنا افضل ہے, ورنہ کبھی بھی کر سکتے ہیں, کوئی حرج نہیں ہے. شیخ ابن باز رحمہ اللہ کا کہنا ہے, اب دعا کے بارے میں بعض کو یہ اعتراض ہو سکتا ہے کہ سب مجھے عربی آتی نہیں, پڑھنے نہیں ہوتا, دعا یاد نہیں کر سکتا ہوں, میں کیا کرنا چاہیے, لمبی دعا ہے, آپ تو اتنی لمبی پڑھیں یاد کرنا کیسا, یہ بھی ممکن ہے. میں سمجھتا ہوں بہت سارے لوگوں کو یاد نہیں ہے اور یاد کرنا مشکل ہوتا ہے, اس کے بارے میں شیخ ابن باز رحمہ اللہ کا فتویٰ ہے, انہوں نے کہا اگر دعائیں یاد نہ ہو کم از کم اپنے سے اردو میں دعا کر لینا چاہیے, 2 رکعت نماز پڑھ لیے, ہاتھ اٹھا کر اے اللہ میرے بچے کی شادی جو ہے فلاں لڑکی سے میں کرنے جا رہا ہوں, اس میں خیر ہے کہ شر ہے میں جانتا نہیں ہوں, یا میرے پاس علم نہیں ہے تو جانتا ہے اللہ, اس میں خیر ہو تو مجھے توفیق دے, اگر شر ہے تو مجھے اس سے بچا لے, اور جہاں خیر ہو تو مجھے وہ توفیق دے, اس طرح یہی الفاظ, اس طرح کے مترادف الفاظ اردو زبان میں ہی آپ اپنے انداز میں اللہ سے مانگ لینا چاہیے, خیر طلب کرنا چاہیے, یہ بھی جو ہے درست ہے. اور شیخ ابن باز رحمہ اللہ وغیرہ اور دیگر بعض علماء کا یہ بھی فتویٰ ہے کہ اگر دعا یاد نہیں ہے تو دیکھ کر بھی پڑھ سکتے ہیں, بہتر یہ ہے کہ دعا کو یاد کر دیا جائے, کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی یہ دعا سکھائی گئی ہے, تو اس میں زیادہ خیر و برکت ہوگی انشاءاللہ. ایک اور بات, ایک سے زیادہ مرتبہ استخارہ کرنا کیسا ہے, ایک معاملے میں اطمینان نہیں ہوا, استخارہ کر لیے, فلاں شادی نوکری گھر کچھ بھی ہو, کسی معاملے میں استخارہ کر لیے, ایک سے زیادہ مرتبہ کرنا کیسا ہے, 2 بار 3 بار 4 بار 7 بار کرنا جائز ہے کہ نہیں ہے, تو اہل علم کا شیخ ابن باز رحمہ اللہ, شیخ ناصر الدین البانی رحمہ اللہ, شیخ ابن عثیمین رحمہ اللہ, ابن جبرین, صالح الفوزان رحمہ اللہ وغیرہ کا فتویٰ ہے کہ مقرر استخارہ کرنا جائز ہے, ایک سے زیادہ مرتبہ جب تک آپ کو اطمینان نہ ہو جائے استخارہ کرتے رہنا چاہیے, جائز ہے. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں جو آیا ہے, استخارہ فی جمع القرآن شہرن, قرآن مجید کو جب انہوں نے ایک قرآن پر جو جمع کیا تھا انہوں نے 1 مہینے تک استخارہ کیا, تو اسے استدلال کر کے
اور دیگر کچھ احادیث سے استدلال کر کے اہل علم نے کہا ہے، غالباً عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ یا کوئی صحابی تھے، وہ بھی 3 دن استخارہ کرتے تھے، اس طرح کے کچھ الفاظ آئے ہیں، تو اس سے استدلال کر کے اہل علم نے بتایا ہے کہ ایک سے زیادہ مرتبہ استخارہ کرنا جائز ہے ایک ہی معاملے میں. ایک اور بات، کیا استخارہ کے لیے الگ سے 2 رکعت نماز پڑھنا یا کسی دوسری نماز کے ساتھ، اب مثال کے طور پر ظہر کی نماز کو ہم مسجد میں آئے یا فجر کی نماز کو مسجد میں آئے، 2 رکعت سنت پڑھے، اسی میں نیت کر سکتے ہیں، اسی میں استخارہ کی نیت کر لیے اور سلام پھیرنے کے بعد دعا پڑھ لیے، تو اہل علم کا کہنا ہے کہ یہ جائز ہے. فرض نماز میں جائز نہیں ہے لیکن سنتوں میں جائز ہے. آپ فجر کے لیے آئے، 2 رکعت فجر کی سنت پڑھ رہے ہیں اور رکعت باندھنے سے پہلے آپ نے نیت کر لی، آپ کے دل، نیت کا مطلب زبان سے نہیں ہے، زبان سے کوئی کسی عبادت کی نیت زبان سے شریعت میں ہے ہی نہیں ہے، کسی بھی حدیث میں، کسی بھی قرآن کی آیت میں زبان سے نیت کرنا، نماز، روزہ، زکوٰۃ، صدقات، حج، عمرہ، کسی کے لیے بھی زبان سے نیت کرنا ثابت نہیں ہے. اب یہ جو 2 رکعت ہیں استخارہ کی نماز، اب اس کو جو ہے آپ فجر کی 2 رکعت سنتوں کے ساتھ، فرض کے ساتھ نہیں، سنت کے ساتھ آپ ملا لے سکتے ہیں، لیکن نیت شرط ہے. نیت کا مطلب کیا ہے؟ دل میں ارادہ کر لینا، میں جو 2 رکعت پڑھ رہا ہوں یہ استخارہ کی بھی ہے، فجر کی 2 سنتیں بھی ہیں. اس طرح سے ایک ہی عمل میں 2 طرح کے نیتوں کو شامل کیا جا سکتا ہے، نوافل میں، سنتوں میں. اور اسی طرح اگر کوئی آدمی مسجد میں آ رہا ہے، تحیت المسجد کا ارادہ ہے اور صبح کی جو ہے 2 رکعت سنت کا ارادہ، دونوں نیت کیا ہے، تو دونوں کا ثواب اس کو ملے گا بشرطے کہ نیت کیا ہو. تو اس طرح سے کوئی نماز میں آتا ہے، سنت پڑھتا ہے اور نیت کیا ہوا ہے استخارہ کی بھی، تو سلام پھیرنے کے بعد دعا کر لے سکتا ہے، کوئی حرج نہیں ہے، جیسے سلام سے پہلے بھی کرنا جیسا کہ میں نے کہا افضل ہے. ایک اور بات، استخارہ کرنے کے بعد کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے، استخارہ کیے ہیں، استخارہ کر کے بچی کی شادی کیے ہیں پھر بھی طلاق ہو گئی، استخارہ کر کے فلاں چیز خریدے ہیں پھر بھی نقصان ہو گیا، ہوتا ہے، اس طرح بھی ہوتا ہے، اس کے باوجود بھی اللہ کی قدر و خزا سے راضی ہونا چاہیے، کیونکہ اس کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ نے اس میں خیر ہی رکھا ہوگا، جو چیز ہو سکتا ہے ہم کو نظر نہ آتی ہو. اسا انتک رہو شیوں وہ خیر اللہ، قریب ہے کہ تم کسی چیز کو تم برا سمجھتے ہو لیکن اس میں اللہ نے تمہارے لیے بھلائی رکھا ہے. ہو سکتا ہے کہیں اور کرنے پر تم کو اس سے بڑا نقصان ہونے والا ہو، یہاں پر اللہ تعالیٰ نے چھوٹے نقصان کو جو ہے آپ کے حصے میں کر دیا، یہ ممکن ہے. تو نقصان، بظاہر نقصان ہونے کے باوجود بھی اللہ کے فیصلے پر راضی ہونا چاہیے، ناراضگی کا ظہور نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ غیب کا علم اللہ تعالیٰ جانتا ہے. ایک اور مسئلہ، عورتوں کے بارے میں، کبھی کبھی موقع ایسا ہوتا ہے کہ 2 رکعت نماز پڑھ نہیں سکتے استخارہ کے لیے، اس سے پہلے ہی جو ہے، میں مثال دیتا ہوں، مجھے خود، میرے ساتھ یہ معاملہ پیش آیا، ہاتھ کا آپریشن تھا، آپریشن تھیٹر میں لے کے گئے، اچانک کھانسی آ رہی تھی، مجھے کھانسی تھی، تو ڈاکٹروں نے کہا کہ کھانسی کی وجہ سے آپ کا آپریشن نہیں کر سکتے ہیں، جان کا رسک ہو سکتا ہے، نقصان ہو سکتا ہے، آپ 2-3 منٹ میں پورا تیار کر کے اندر لے کے چلے گئے ہیں، اب بس آپریشن کرنا ہے، 2-3 منٹ میں آپ فیصلہ کر کے بولیے وہاں کہاں نماز پڑھ سکتے ہیں، کہاں وضو کر سکتے ہیں. تو اس وقت دعا پڑھ لیں، دعا پڑھ کے استخارہ کی دعا کر سکتے ہیں صرف بغیر نماز کے. تو اہل علم کا یہ کہنا ہے کہ ایسے ہی اگر عورت حائضہ ہے، نفاس کی حالت میں ہے، اب اس کے لیے کوئی معاملہ ہے جو ابھی کرنا ہے، اس کو مؤخر نہیں کر سکتے ہیں، جلدی ہے. عموماً عورتوں کو اب جیسے ڈلیوری کا معاملہ ہے، آپریشن تھیٹر میں لے کے چلے گئے، اب وہاں پر اس کو نارمل ڈلیوری یا آپریشن جو سیزرین ہوتا ہے، اب دونوں میں سے کیا کرنا ہے سمجھ میں نہیں آتا ہے، اور ایسے موقع پر عورت فیصلہ لے سکتی نہیں ہے، لے نہیں سکتی ہے، سمجھ میں نہیں آتا ہے، اب وہاں پر 2 رکعت نماز پڑھنے کے لیے وقت بھی نہیں ہے، تو ایسی صورت میں بغیر نماز کے بھی صرف دعا پڑھ سکتے ہیں. اور چونکہ اگر عورت حیض کی حالت میں ہے تو بدر جاولا جو ہے وہ تو نماز پڑھے گی ہی نہیں، صرف دعا کر لے سکتی ہے. مرد بھی اور عورت بھی پاک رہنے کے باوجود بھی اس طرح کا تنگ وقت ہو تو نماز پڑھنے کے لیے بھی وقت نہ ہو، تو ایسی صورت میں وہ جو ہے صرف دعا کر لے سکتی ہے، کوئی حرج نہیں ہے. کبھی جامعہ میں بھی ہوتا ہے، ہم لوگ، بچی آتی ہے تو اس کو بولتے ہیں تم دعویٰ کورس میں پڑھنا چاہتی ہو، عالمیت میں پڑھنا چاہتی ہو، ابھی فیصلہ کر کے بتاؤ،
اب اس کو جو ہے وقت نہیں ملتا ہے, اب آفس میں ہی بولنا ہے, کم سے کم بازو کھڑے ہو کر استخارہ کی دعا پڑھ لیں, پڑھ کے بولیں کم سے کم, یہ بھی ممکن ہے. تو اس طرح کے ضیق وقت جو تنگ وقت ہوتا ہے, اس میں بغیر نماز کے بھی جو ہے استخارہ جائز ہے, دعا کرنا جائز ہے. ایک اور بات, کیا دو چیزوں میں ایک ہی استخارہ کرنا جائز ہے؟ دو معاملے ہیں. تو اہل علم کا کہنا ہے کہ معاملہ مرتبط ہو, ایک دوسرے سے جڑا ہوا ہے تو کر سکتے ہیں. مثال کے طور پر ایک لڑکی سے شادی کرنی ہے, استخارہ کرنا ہے میری شادی فلاں لڑکی سے ہو جائے اور اس کے لیے اتنا مہر, مہر کے لیے بھی استخارہ, لڑکی سے شادی کے لیے بھی استخارہ, یا کچھ اور چیز جو ہے, مجھے میرا داخلہ فلاں جامعہ میں ہو جائے اور فلاں کلاس میں ہو جائے, دونوں کے تعلق سے استخارہ کر رہے ہیں, کلاس کے بارے میں بھی جامعہ کے بارے میں بھی کس مدرسے میں داخلہ ہونا ہے. تو یہ جو ہے دونوں معاملے جڑے ہوئے ہیں تو ایک ساتھ استخارہ کرنا جائز ہے. اگر الگ الگ معاملے ہیں, ایک دکان کا معاملہ, ایک شادی کا معاملہ ہے, ایک نوکری کا معاملہ ہے, تو الگ الگ استخارہ کرنا چاہیے. ایک اور چیز اپنے آخری بات جو ہے بتا کر اپنی بات ختم کر رہا ہوں, کہ کچھ لوگ بدعت جو کرتے ہیں, جیسا میں نے کہا اسٹارٹنگ میں, کچھ لوگ پرندے اڑاتے ہیں, بلی گزر گئی, یا کچھ اور بھی نئے نئے ہوں گے, ہم کو معلوم نہیں ہوگا, وہ خریوں میں آپ کو معلوم ہوگا, بہت سارے دیکھے ہوں گے کہ یہ کرتے ہیں وہ کرتے ہیں, ایسا کر لیے کیا کہ اچھال دیے تو ایسا ہو جاتا, ویسا ہو جاتا, کچھ ہوتا ہے. بعض لوگ جو میں نے مطالعے کے دوران ایک چیز یہ بھی دیکھی, بعض اہل علم نے, شیخ صالح العثیمی حفظہ اللہ وغیرہ نے ذکر کیا ہے کہ بعض لوگ مصحف کھولتے ہیں, قرآن سے ہم استخارہ کر رہے ہیں بھائی بول کے قرآن کھولتے ہیں. اب قرآن کھولتے ہی جو صفحہ اس میں عذاب کی آیت ہے تو کام نہیں کرنا, اور جنت کا ذکر آ گیا تو کام کر لیں گے, ایسا بھی بعض لوگ کرتے ہیں. مجھے وہ پڑھ کر تعجب ہوا کہ ایسا بھی کچھ لوگ کرتے ہوں گے. تو اس طرح جو ہے جائز نہیں ہے, یہ بدعت ہے, یہ شریعت سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے, چاہے جنت کا ذکر آئے, جہنم کا ذکر آئے, کسی عذاب کا ذکر آئے, جو یہ درست نہیں ہے, یہ نہیں کرنا چاہیے. کچھ صوفیہ, جو صوفی قسم کے لوگ ہیں, صوفیہ عقیدہ رکھنے والے, ان کے بارے میں آتا ہے کہ وہ لوگ بزرگوں کے پاس جا کر بولتے ہیں کہ فلاں بزرگ صاحب ہمارے لیے استخارہ کر دو, وہ جو ہے کچھ پیسہ لیتے ہیں, پیسہ لے کے جو ہے جا تو کام کر لے, تیرا کام ہو جاتا, تیرے بچے کے گھر میں شادی ہے نا, جا کر لے, ہو جاتا ہے. عموماً جو لوگ صاحبوں کو مانتے ہیں, مرشد یا مرید ہوتے ہیں, وہ مرید لوگ اپنے مرشد کے پاس جا کر پوچھتے ہیں, وہ اگر کہتا ہے تو ہی ہوتا ہے. اب شادی, میرے خود کچھ رشتے دار ہیں, میں نے دیکھا ہے کہ شادی گھر میں ہو رہی ہے تو جب تک صاحب نہیں بولتے شادی نہیں ہوتی ہے, ان کا ہونا, ان کا ہاں کہنا ضروری ہے, تو ان سے استخارہ کیا جاتا ہے. اللہ کی قسم یہ جائز نہیں ہے, اللہ کی قسم یہ جائز نہیں ہے, بالکل درست نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تعلیم دی, ارے بھائی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑا مرشد کون ہو سکتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر صحابہ کرام کے لیے کون ہو سکتا ہے؟ جب خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کا استخارہ نہیں کر رہے, بلکہ خود صحابہ کو سکھا رہے ہیں, جاؤ تم لوگ ایسا کرو اور خود استخارہ کرو, تو یہ صاحب پیر مرید یہ سب کہاں؟ تو بہرحال ایسا کرنا بھی درست نہیں ہے. جس آدمی کا جو معاملہ ہو, وہ آدمی خود استخارہ کرے. البتہ ایسا معاملہ جس معاملے میں دو تین لوگ جڑے ہوئے ہیں, بچی کی شادی ہے, بچی خود بھی استخارہ کرے, اور بچی کا باپ, بچی کی ماں, بچی کا بھائی, یا جو لڑکا ہے جس سے شادی ہو رہی ہے وہ بھی استخارہ کرے, اس کے گھر والے بھی استخارہ کرے, یہ چیز ممکن ہے, کیونکہ ان سے سب سے جڑا ہوا ہے, باپ کی ذمہ داری ہے شادی کرنا, تو کہیں نقصان نہ ہو جائے, یہ بھی استخارہ کر سکتا ہے, دو تین لوگ کر سکتے ہیں. لیکن کس کا کہ معاملہ پیر صاحب کو لے جا کے دیے تو میری بیٹی کی شادی ہونا ہے یا میں شادی کر رہا ہوں تمہیں استخارہ کرو, یہ چیز جو ہے درست نہیں ہے. بہرحال یہ ایک ضروری بات تھی استخارہ کے تعلق سے, یا ضروری چیزیں تھیں جس کا علم ہم تمام کو ہونا ضروری تھا, اور ہر معاملے میں جو ہے استخارہ کر کے ہم علم حاصل کر سکتے ہیں, اور کسی چیز میں بھلائی ہے برائی ہے ہم اس کو جو ہے جان سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو نیک توفیق دے, اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ خیر کا معاملہ کرے, اللہ تعالیٰ ہر اہم معاملے میں اللہ کے فیصلے کو ہم تسلیم کرنے والے ہم کو اللہ تعالیٰ بنا دے, اللہ تعالیٰ ہم تمام کو ہر حال میں قرآن و حدیث پر عمل کرنے والے بنائے, اور اللہ تعالیٰ جو ہے ہندوستان میں خاص طور پر مسلمانوں کی حالات کو اللہ تعالیٰ درست کر دے, اور پورے دنیا میں اللہ تعالیٰ مسلمانوں کے حالات کو درست فرمائے, اور جہاں پر بھی مسلمان پریشان ہیں اللہ تعالیٰ ان کے لیے مدد کو نازل کر دے, جو لوگ بھی مسلمانوں پر ظلم ڈھا رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو نیست و نابود کر دے, اللہ تعالیٰ ان پر اپنے عذاب کو نازل کرے, اللہ تعالیٰ ان کے لیے جو ہے اللہ تعالیٰ ہمارے
تائید میں اللہ تعالیٰ کھڑے ہو جائے، اللہ تعالیٰ کی مدد ہمارے لیے نازل ہو جائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. آمين. عباد الله، رحمني رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأزواج أجل وأتم وأكبر، والله يعلم ما تصنعون.